جی بالکل، ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقوں میں ہونے والی بارشوں کی وجہ سے چھوٹے بڑے جو ندی نالے ہیں وہ بہہ نکلے ہیں. سخی سرور کا جو برساتی نالا ہے تقریباً وہ میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ آ گیا ہے. بہت بڑی مقدار میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ پانی ہے جو یہ برساتی نالے میں آ گیا ہے. ندی نالوں میں طغیان ہی آ گئی کیونکہ قوم سلیمان پر ابھی بھی جو ہے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. جبکہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، دیکھ رہے ہیں کہ ابھی یہ برساتی نالا بالکل پہنچ گیا ہے. یہ برساتی نالا کافی ساری تیز مقدار میں، یہ برساتی نالا آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جا رہا ہے بہت بڑی مقدار میں. یہ برساتی نالا ٹریبل ایریا سے ہوتا ہوا سخی سرور دربار سے اب یہ سیدھا زرعی رقم میں جا رہا ہے، جس سے جو زرعی رقبے ہیں وہ زیر آب آ جائیں گے. تو میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ قبائلی علاقوں میں ہونے والی بارشوں کی وجہ سے اور چھوٹے بڑے ندی نالے بہنے کی وجہ سے جو قبائلی علاقوں کے راستے ہیں وہ منقطع ہو گئے ہیں. قبائلی عوام جو اپنے گھروں کو جانے والی تھی وہ اپنے گھروں کو نہیں جا سکی ہے. تو یہ بہت بڑا برساتی نالا ہے جو اب سیدھا زرعی رقبوں میں جا رہا ہے، جس سے جو زرعی رقبے ہیں وہ زیر آب آ جائیں گے. کاشتکار بھی اس برساتی نالوں کی وجہ سے کافی سارے پریشان ہیں کیونکہ آئے روز ہی یہ جو برساتی نالے ہیں وہ آ رہے ہیں. تو عوام بھی اب دعائیں کر رہی ہے کہ ان برساتی ندی نالوں سے کوئی نقصان نہ ہو. تو قبائلی علاقوں کے جو راستے ہیں وہ بالکل منقطع ہو گئے ہیں. تو یہاں پر جو قبائلی عوام گھروں کو جا رہی تھی تو وہ اب گھروں کو نہیں جا سکی ہے. تو محکمہ موسمیات کے مطابق مزید بھی بارشوں کا جو ہے امکان بتایا جا رہا ہے کیونکہ جو برساتی نالوں کے جو ندی نالوں میں طغیان ہی آتی جا رہی ہے. تو یہ برساتی نالے کا پانی آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے، جس سے جو قبائلی علاقے ہیں وہاں پر بھی لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑا جو ہے برساتی نالا آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آ گیا ہے، جس سے جو اب قبائلی علاقوں کے راستے ہیں وہ منقطع ہو گئے. زرعی رقبے بھی اس سے زیر آب آ جائیں گے. عوام کو اس برساتی ندی نالوں کی وجہ سے کافی ساری مشکلات کا سامنا ہے. تو ان برساتی ندی نالوں میں ابھی بھی اطلاعات کے مطابق کہ ٹریبل ایریا میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جس سے جو ندی نالوں میں طغیانی آتی جا رہی ہے. تو یہ اب برساتی نالا سیدھا زرعی رقبے میں جا رہا ہے. جی.